बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूं। सबसे अब नादरीन आज इसके जो असरात आ रहे हैं पाकिस्तान की पॉलिटिक्स पे, हालात पे और पाकिस्तान के अवाम के ऊपर शदीद रद्देबल है। अवाम के अंदर बहुत जोरदार लोग आवाज उठा रहे हैं, बल्कि हर तरफ से ये पैगामात आ रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत फौरी तौर पर कोई बड़ी अनाउंसमेंट करे और ऐलान करे, फुल एंड फाइनल निकल के इमरान खान साहब को जेल से निकालने का वक्त आ गया, ये लोग कह रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रवैया अभी भी ऐसा लगता है मोहतात है और वो रस्मी कार्रवाई करना चाहती है। इमरान खान साहब की बहनों ने बहुत शिकवा किया है, लेकिन इससे पहले मैं ये बताऊं कि विक्रांत गुप्ता हैं जी, ये भारत से क्रिकेट के ऊपर कमेंट्री करते हैं। तो विक्रांत गुप्ता ने इमरान खान के हक में बयान दिया, आवाज उठाई। आलमी सतह पे कई लोगों ने इमरान खान के हक में बयान दिया, आवाज उठाई। बैनुल अक़वामी मीडिया में हर तरफ यही स्टोरी चल रही है। टॉप स्टोरीज में से एक है, अमेरिका में, यूरोप में, गल्फ में, इंडिया में, तुर्की में, रशिया में, हर तरफ दुनिया में ये खबर जो है वो टॉप स्टोरी है। तो पाकिस्तान में किसी और एंगल से इसको देखा जा रहा है, लेकिन देखें दूसरे लोग बोल रहे हैं, भारत के क्रिकेट एक्सपर्ट बोल रहे हैं इसके ऊपर, लेकिन इमरान खान ने जिन लोगों को हीरो बनाया उनमें से कोई भी नहीं बोला, एक भी नहीं बोला। जिनका असल में इमरान खान कप्तान था, जहां से उसने आगाज किया और इन सबको हीरो बनाया, उसकी एक आंख जाया भी हो गई और ये नहीं बोले, किसी ने उसके ऊपर आवाज नहीं उठाई। बल्कि यहां पे ऐसे बेशर्म लोग भी हैं जो इमरान भाई करते हैं। वो एक फ्रॉडिया, वो कभी यहां जाता है वहां जाता है, इमरान खान का नाम भी बेचता रहा अपनी जिंदगी में, बेशर्म आदमी। और वो इमरान खान के पलस्तर का भी मजाक उड़ाता था, याद होगा आपको। ये ऐसे घटिया लोग भी हैं बीच में, लेकिन जिन्होंने इमरान खान के साथ काम किया, उनके अंडर रहकर खेलते रहे, उन खिलाड़ियों ने भी इमरान खान के हक में आवाज नहीं उठाई। वर्ल्ड कप आ रहा है ना, तो यहां दिहाड़ी शाड़ी अच्छी लग जाती है, तो यहां पे किसी ने आवाज उठाना गवारा ही नहीं किया। अब नाजरीन ने एक एहतजाज का ऐलान किया है, अचकजई साहब ने, अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब ने और पीटीआई ने। लेकिन इमरान खान साहब की बहनों ने शदीद तनकीद की है, जो पार्लियामेंट के नुमाइंदगान हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। उन्होंने कहा जी टिकट लेकर ये ऐवानों में पहुंच गए हैं और आज गिरफ्तारियों से ये खौफजदा हैं। इमरान खान ने खुद कहा कि मैं इतने सालों से गिरफ्तार हूं, ये 1.5 महीना गिरफ्तार होने से क्यों डरते हैं। और इनके कंप्रोमाइज होने का ताना भी दिया इमरान खान साहब की बहनों ने, और काफी मायूस थी वो कि ये आते हैं टिकटॉक बनाकर चले जाते हैं, हमें पुलिस वाले भी ये ताने देते हैं, हम पर हंसते हैं। तो ये तो तनहा छोड़ा इमरान खान को और उनकी बहनों को, ये तो बात सच है। लेकिन अब इन्होंने ऐलान किया है कि सारे सेनेटर्स, पार्लियामेंटेरियंस, वो खैबर पख्तूनख्वा वालों ने भी कहा, पंजाब वालों ने भी कहा कि सारे पहुंचो और पहुंच के इस कॉल के ऊपर धरना दे दो। अब ये सारे अरकान असेंबली धरना देने का ऐलान कर चुके हैं कि ये धरना देंगे कौमी असेंबली के सामने, तो पुरअमन धरना देंगे और कहते हैं जी धरना खत्म नहीं किया जाएगा। फिर हम वहां बैठ जाएंगे, अपने मुतालबात बता देंगे, जब तक हमारे मुतालबात पूरे नहीं होंगे तब तक ये धरना खत्म नहीं होगा। दूसरी जानिब खैबर पख्तूनख्वा को बंद करने की इतलात भी आ रही हैं। ऐसे बहुत सारे लोग नारे लगा रहे हैं कि हम अपने अपने इलाकों में निकलकर खैबर पख्तूनख्वा को बंद कर देंगे। मुराद सईद ने बड़ी फाइनल कॉल देने की बात की। उन्होंने कहा जी स्वाबी में इकट्ठे हो जाओ सारे और चलो इस्लामाबाद की तरफ बगैर किसी ताखीर के, इमरान खान को निकालो जेल से। बहुत ड्रामा हो गया है ना, अब तो बेगुनाह एक आदमी को जेल में रखा हुआ है। पहले इमरान खान साहब की आंख के मसले के हवाले से मेरी स्पेशलिस्ट से बात हुई है। कुछ चीजें बड़ी आसान तरीके से मैं आपके सामने रख देता हूं जो तफसीलात मेरे तक पहुंची हैं। नंबर 1 ये है कि ये जो इमरान खान साहब को बीमारी है, इसमें आंख के अंदर शदीद दर्द होता है, और ये दर्द इतना ज्यादा होता है कि ये नाकाबिले बर्दाश्त हद तक ज्यादा दर्द होता है। बल्कि एक डॉक्टर को मैं सुन रहा था, वो तो ये कह रहे थे कि मरीज को लगता है कि उसकी आंख ही निकाल दें, इतनी शदीद दर्द होती है। और दर्द की वजह से मुसलसल आंख से जो है वो पानी बहता रहता है और आपको लगातार दर्द बर्दाश्त करनी पड़ती है, और ये दर्द को मैनेज करना बहुत मुश्किल है। और जो ड्रॉप्स डाले जाते हैं आंख के अंदर, ये बिल्कुल टाइम ज़ाया करने वाली बात है, वक्त का भी ज़या है और इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये भी मुझे डॉक्टर साहब ने बताया। ये स्पेशलिस्ट हैं बरतानिया में और इसी बीमारी के स्पेशलिस्ट हैं, और उन्होंने गुज़िश्ता रात भी 60% एक प्रेशर बढ़ गया था एक मरीज का, और 2.5 घंटे तक इसी का इलाज उस मरीज का किया है और उसको इंजेक्शन दिया गया है। और उसके बाद मेरी उनसे बात हुई डॉक्टर साहब ने, तो उन्होंने सारी डिटेल बताई। उन्होंने कहा जी ये आंख के दर्द से मामला शुरू होता है और पहले 48 से 72 घंटे बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। इंसान को जो दिखाई देना है वो धुंधला होना शुरू हो जाता है और फिर दिखाई देना कम होना शुरू हो जाता है, और आंख के अंदर शदीद दर्द होती है। बिनाई लगातार मुतासिर होती रहती है, ड्रॉप से कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ता,
اور یہ خون کی بیماری سے اس بیماری کا جنم ہوتا ہے. یعنی اگر آپ کے تواتر کے ساتھ بلڈ ٹیسٹ ہوتے رہیں صحیح طریقے سے اور آپ کے بلڈ کے اندر کوئی ایسی چیز شامل نہ ہو جس سے پرابلم ہوتی ہے تو پھر یہ بیماری جنم نہیں لیتی. لیکن یہ خون کی بیماری سے یہ بیماری جنم لیتی ہے. اب ایک بات ہے کہ عمران خان صاحب کا بلڈ پریشر تو جب بھی کبھی رپورٹ آتی تھی یا ڈاکٹر بتاتے تھے وہ تو نارمل ہوتا تھا. تو ایسا عمران خان صاحب نے کیا کھایا یا انہیں کھلایا گیا کہ اس کے بعد ان کے بلڈ ٹیسٹ ان کے ڈاکٹروں کو بھی نہیں کرنے دیے گئے, ان کی فیملی کے ساتھ بھی شیئر نہیں کیے گئے, اور اس کے بعد ان کی آنکھ کے اندر شدید درد شروع ہو گئی. یہ جو پریشر ہوتا ہے آنکھ کے اندر, ہوتا یہ ہے کہ جو بلڈ ہے وہ انسان کی آنکھ کے اندر آ کر جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے اور ایک بلاکیج بن جاتی ہے, اور اس کے بعد وہ پھیلنا شروع کرتا ہے. انسان کی آنکھ سوجنا شروع ہو جاتی ہے اور شدید درد ہوتی ہے, لگاتار بینائی کم ہوتی ہے. 48 سے 72 گھنٹوں کے اندر اس کا علاج شروع ہونا چاہیے. انجیکشن جو ہے, یہ جو عمران خان صاحب کو ایک انجیکشن لگا ہے 24 تاریخ کی رات کو, 24 جنوری کی رات کو, یہ اس کے علاج کا ایک حصہ ہے. یہ جو پریشر بنتا ہے انسان کی آنکھ میں جس سے درد ہوتی ہے اس کو کم کرنے اور بلاکیج کو مینج کرنے کے لیے انجیکشن لگایا جاتا ہے, اور اس سے بعض اوقات کامیابی ہوتی ہے تو انسان کا ویژن واپس آنا شروع ہوتا ہے. اب عمران خان صاحب نے لگاتار یہ بتایا کہ, اور وہاں پہ جو جیلر ہے اس کو آگاہ کرتے رہے غفور انجم کو, کہ میری آنکھ میں شدید درد ہو رہی ہے, میری آنکھ کی بینائی ضائع ہو رہی ہے اور مجھے دکھائی ٹھیک طریقے سے نہیں دے رہا. لیکن کچھ بھی نہیں کیا گیا, اور یہ مجرمانہ غفلت ہے. غفلت نہیں ہے, یہ ایک جرم ہے کہ ایک سابق وزیر اعظم بتا رہا ہے کہ میری آنکھ لگاتار خراب ہو رہی ہے, مجھے دکھائی نہیں دے رہا, درد شدید ہو رہا ہے, لیکن اس کے باوجود نظر انداز کیا گیا. وہ نہیں چاہتے تھے کہ عمران خان صاحب کا اس کا علاج ہو, کیونکہ علاج ہوتا تو عمران خان صاحب کو باہر لانا پڑتا, یہ انہیں آئیڈیا تھا, اور اگر باہر لے کر آتے تو پھر یہ ایک بہت بڑا رسک ہو جاتا ان کے لیے. تو پہلا انجیکشن لگنے کے 28 دنوں کے بعد دوسرا انجیکشن لگایا جاتا ہے. یہ 28 دن کی مدت ہوتی ہے, 4 ہفتے. اچھا, میں نے ڈاکٹر صاحب سے پوچھا کہ جناب یہ 4 ہفتے بعد جو انجیکشن عمران خان صاحب کو لگنا ہے, پہلا تو 24 تاریخ کو لگا ہے اور 4 ہفتے عمران خان صاحب کے مکمل ہو جائیں گے. آج آپ جب یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو 13 تاریخ ہے, اور عمران خان صاحب کو انجیکشن لگے ہوئے ٹوٹل 20 دن ہو گئے. 8 دن باقی ہیں, یعنی 21 تاریخ کو عمران خان صاحب کو یہ انجیکشن لگنا ہے. اب میں نے پوچھا کہ یہ انجیکشن کتنا اوپر نیچے ہو سکتا ہے, تو انہوں نے کہا جی 1-2 دن سے زیادہ اوپر نیچے نہیں ہو سکتا, یعنی 21, 22 یا 23 تاریخ تک میکسیمم ٹائم ہے عمران خان صاحب کو یہ انجیکشن لگانا پڑے گا, یا میکسیمم یہ 21 کی جگہ 20 تاریخ کو بھی لگایا جا سکتا ہے, اس سے زیادہ اس کو اوپر نیچے نہیں کیا جا سکتا. تو 24 کی رات کو انجیکشن لگایا, 20 دن مکمل ہو گئے ہیں, 8 دن باقی ہیں. 15% ویژن کا کیا مطلب ہے, میں نے جب ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھا تو انہوں نے کہا جی کہ اس میں بعض لوگوں کو امپروومنٹ زیادہ ہوتی ہے, بعض کو کم ہوتی ہے, لیکن جتنی جلدی مریض آ جاتا ہے اتنی زیادہ امپروومنٹ ہوتی ہے. اب کیونکہ عمران خان صاحب کو 3 مہینے تک تاخیر میں رکھا گیا, جو 2 یا 3 دن کے اندر ان کو اسپتال لایا جانا چاہیے تھا, 3 مہینے تک تاخیر میں رکھا گیا. اب 3 مہینے کے بعد 15% ویژن ان کا واپس آیا لگ بھگ, جو کلیم کیا گیا ہے رپورٹ کے اندر. تو 15% تو کچھ بھی نہیں ہوتا, یعنی 15%. میں نے ڈاکٹر صاحب سے پوچھا جی 15% ویژن کا مطلب کیا, انہوں نے کہا جی آپ کے سامنے کوئی جسم یا کوئی چیز موجود ہے تو آپ کو یہ پتا چلتا ہے کہ وہ سامنے موجود ہے اور آپ کو دھندلا سا نظر آتا ہے, لیکن آپ اس سے پڑھ نہیں سکتے, اس سے دیکھ نہیں سکتے پراپر طریقے سے, تو یہ نہ ہونے کے برابر ہی ہوتا ہے. 15% تو کچھ بھی نہیں ہوتا. پھر ایک اور بات انہوں نے مجھے بڑی خطرناک بتائی کہ 90% مریضوں میں جن کو یہ پرابلم ہوتی ہے ان کو اگر پراپر علاج نہیں ملتا تو ان میں جو دوسری آنکھ ہے اس کے اندر بھی یہ پرابلم چند سالوں کے اندر آ جاتی ہے. اور ایک اور بات جو, کیونکہ بہت سارے پاکستانی مجھے میسیجز کر رہے ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنی آنکھ عمران خان صاحب کو ڈونیٹ کرنا چاہتے ہیں, یعنی نوجوانوں کی بہت بڑی تعداد ہے جنہیں اپنی آنکھوں سے بہت پیار ہوتا ہے. لوگ یعنی وہ اپنی تصویریں بنا کے آنکھوں کی بھیج رہے ہیں کہ میری آنکھ بالکل ٹھیک ہے, میں عمران خان کو ڈونیٹ کرنا چاہتا ہوں, میرا یہ نام ہے, یہ میرا نمبر ہے, میں اس شہر میں رہنے والا ہوں, میں اپنی آنکھ عمران خان کو ڈونیٹ کرنا چاہتا ہوں. کیسی قوم ہے, اس سے اتنا پیار کرتی ہے, لیکن دوسری طرف اکٹھے ہی نہیں ہوتے, نکلتے ہی نہیں اس کے لیے. بھئی جس سے پیار کرتے ہو پیار کا اظہار بھی کرو نا, ایسے تو نہیں ہوتا. تو لوگ کہہ رہے ہیں جی ہم اپنی آنکھ دینا چاہتے ہیں, میسیجز کر رہے ہیں. میں نے نکال کے صابر بھائی کے پروگرام میں میسیج دکھایا بھی, ایک کا تو میں نے دکھایا بھی تھا. تو میں نے ڈاکٹر صاحب سے پوچھا تو انہوں نے کہا جی کہ کوئی آنکھ اس میں ڈونیٹ نہیں کی جا سکتی, یہ بیماری ایسی نہیں ہے جو کسی اور کی آنکھ ڈونیٹ کر کے یہ آنکھ ٹھیک ہو جائے. تو یہ جو لوگ میسیجز کر رہے ہیں, پیغامات بھیج رہے ہیں, وہ نہ بھیجیں, کیونکہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے.
جو آنکھ ڈیمیج ہو جائے وہ آنکھ اس بیماری سے، وہ پھر اسی کو ٹھیک کرنا پڑتا ہے، اس کا ایک اسپیسیفک علاج ہے اور اس کا علاج ایک خاص ماحول کے اندر ہوگا، یعنی انجیکشن اس کا ایک حل ہے۔ آپ ہر طرح کی انفیکشن سے آنکھ کو بچائیں گے، لگاتار آپ کو مانیٹرنگ کرنی پڑے گی اور اس کے بعد پھر عمران خان صاحب کی آنکھ بہتر ہوگی۔ بہرحال ان چیزوں پہ ہم نظر رکھیں گے۔ اب تک لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ